السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أذن ثنتي عشرة سنة وجبت له الجنة وكتب له بتأذينه في كل يوم ستون حسنة ولكل إقامة ثلاثون حسنة رواه ابن ماجہ حدیث نمبر 278. محترم ناظرین, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص 12 سال تک اذان کہے اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. اسی طرح اس کے لیے ہر اذان پر دن میں 60 نیکیاں اور اسی طرح ہر اقامت پر 30 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. محترم ناظرین, اذان یہ شعار اسلام میں سے ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی جنگ کے لیے نکلتے اور کسی بستی پر حملہ کرنا چاہتے تو اگر بستی سے اذان کی آواز سنائی دیتی تو آپ حملے کو روک دیتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر فرض نماز کے لیے اذان کہنے کا حکم دیا ہے. حضرت مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم چند نوجوان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں علم دین حاصل کرنے کی غرض سے پہنچے. جب ہم اپنے وطن کی طرف لوٹنے لگے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ وَلْيَؤُمُّكُمْ أَكْبَرُكُمْ. صحیح بخاری کتاب الاذان حدیث نمبر 609. جب نماز کا وقت ہو جائے تو تم میں سے ایک شخص اذان کہے, پھر تم میں جو علم میں بڑا ہو وہ تمہاری امامت کرے. محترم ناظرین, اذان کہنے کی کتاب و سنت کے اندر بہت ساری فضیلتیں بیان کی گئی ہیں اور یہ فضیلتیں ایسی فضیلتیں ہیں جس کو سننے کے بعد دل میں ایک تمنا, ایک آرزو پیدا ہوتی ہے کہ ہم ہمیشہ اذان کہیں, اذان کہنے کا موقع ہمارے علاوہ کسی اور کو نہ ملے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يسمع مد صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه. صحیح بخاری کتاب الاذان حدیث نمبر 709. جب مؤذن اذان کہتا ہے اور جہاں تک اس کی آواز جاتی ہے اور جو بھی جن و انس, اسی طرح دنیا کی ساری چیزیں اس کی آواز کو سنتی ہیں, یہ ساری چیزیں روز قیامت اس مؤذن کے لیے گواہ بن جاتی ہیں. محترم ناظرین, اذان دینے کی اسلام میں اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اگر کسی کو اذان کہنے کا اجر و ثواب معلوم ہو جائے تو لوگ اذان کہنے کے لیے آپس میں لڑنے اور جھگڑنے لگ جائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو یعلم الناس ما فی النداء والصف الاول ثم لم یجدوا الا ان یستہموا علیہ لاستہموا. صحیح بخاری کتاب الاذان حدیث نمبر 615. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کو اس چیز کا اجر و ثواب معلوم ہو جائے جو اجر و ثواب پہلی صف میں کھڑے ہونے اور اذان کہنے کا ہے تو لوگ اس کے لیے کوشش کریں گے, سبقت کریں گے, اگرچہ کہ قرآن اندازی ہی کے ذریعے سے کیوں نہ ہو. یعنی قرآن اندازی کی نوبت آ گئی تو وہ بھی کرنے کو تیار ہوں گے لیکن اذان کہنے کی پوری کوشش کریں گے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ اتنی عظیم چیز اذان سے آج ہم لوگ بھاگتے ہیں اور موقع ملنے کے باوجود بھی ہم اذان نہیں کہتے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اذان کہنا وہ تو بزرگوں کا کام ہے, بچوں کا کام ہے. حالانکہ اذان کی اتنی بڑی بڑی فضیلتیں کتاب و سنت کے اندر بتائی گئی. اور اس سے بھی بڑی افسوس کی بات یہ ہے کہ بعض لوگ آپ کو ایسے ملیں گے جو دن میں 5 مرتبہ اذان کی آواز تو سنتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی انہیں اذان یاد نہیں ہے, وہ اذان نہیں کہہ سکتے. تو میرے بھائیوں, ایسے خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینا چاہیے. یہ دنیا ثواب کمانے کی جگہ ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.